अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हाथ दरूद आक़ाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। अभी जिस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कमरा नंबर 1 खुल चुका है। 9 कुर्सियां लग चुकी हैं। जस्टिस काजी फाइजीसा समेत 9 जजेस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के कमरा नंबर 1 में मौजूद हैं और बड़े सियासतदान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को फांसी लगाने और आर्टिकल 6 की बातें हो रही हैं। 190 मिलियन पाउंड केस जिस पर फर्दे जुर्म आज आयद होनी थी, लेकिन आज भी जज साहब नहीं पहुंच सके। इससे पहले जज बशीर की तबीयत नासाज थी, जज ही तब्दील कर दिए गए, लेकिन जो नए आने वाले जज हैं वो भी अदालत नहीं पहुंच सके हैं। इसकी बुनियादी तौर पर क्या वजह है और इमरान खान के गिर्द अब केसेस का शिकंजा कैसे कमजोर पड़ता जा रहा है, ये मामला भी आज के व्लॉग में टेकअप करेंगे। बुशरा बीबी और इमरान खान को साइफर और तोशा खाना केस में बरी कराने के लिए, सजाओं को कलअदम कराने के लिए जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन आयद की गई थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार की तरफ से उस पर क्या एतराजात आयद किए गए हैं, ये मामला भी आज टेकअप करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के माबैन मुज़ाकरात का हतमी राउंड आज होना है। इस मुताल्लिक इस वक्त वाकिफान हाल क्या कह रहे हैं, अंदर की खबरें क्या हैं, वो भी आपके साथ इसी व्लॉग के अंदर शेयर करेंगे। और बुशरा बीबी के खाने में जहर मिलाने का मामला है। कल भी बनी गाला में एम्बुलेंस पहुंची थी, बुशरा बीबी को पिम्स अस्पताल शिफ्ट किए जाने की इत्तलात थी। आज ये मामला अदालत तक पहुंच गया है और इमरान खान की हमशीरा ये मामला लेकर अदालत के दर पे दस्तक दे चुकी है। ये तमाम तर मामला आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगे, लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए मत भूलिएगा कि हमारा मैसेज तक पहुंच सकता है। और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपकी निगाह से गुजरती रहेगी। मेरे समझदार पाकिस्तानियों, सबसे पहले तो 190 मिलियन पाउंड केस एक जो बड़ा स्ट्रॉन्ग केस है। इससे पहले 3 केसेस इमरान खान के खिलाफ बनाए और उनमें सजा भी दी जा चुकी। साइफर केस, तोशा खाना केस, इद्दत में निकाह केस। 190 मिलियन पाउंड केस में इंतखाबात से पहले सजा नहीं हो सकी और उसकी बुनियादी वजह जज बशीर का रुखसत पर जाना था। उनकी अदालत थी, वो कोर्ट में नहीं पहुंच रहे थे और उससे पहले 2 समातें इसी केस के अंदर मुलतवी हो चुकी है सिर्फ जज बशीर साहब की अदम मौजूदगी की वजह से, और उन पर दबाव डाला जा रहा था। इससे पहले तोशा खाना केस में उनको घसीट कर अदालत ले जाया जाता था और कहा जाता था कि यह फैसला जल्द अज जल्द सुनाया जा सके। एक समात के दौरान तो उन्होंने 6 वक्फे लिए थे और फिर उनका जो मेडिकल चेकअप है वो अदालत में मौजूद जो डिस्पेंसरी है, जो मुआयना टीम है, उसने किया था। उसके बाद जज बशीर साहब ने फिर रुखसत की दरखास्त दे दी थी, मंजूर हुई या नहीं हुई, लेकिन जज बशीर साहब ने सरेंडर कर दिया। उसके बाद एहतसाब अदालत का जज ही तब्दील कर दिया गया क्योंकि जज बशीर साहब की रिटायरमेंट भी करीब है। उस वक्त तक वो छुट्टी पर जाना चाहते थे। अब एहतसाब अदालत के जो नए जज हैं नासिर साहब, उनसे मुताल्लिक खबर आई कि उन्होंने जज बशीर साहब के बाद अभी तक चार्ज लिया ही नहीं है और चार्ज ना लेने की वजह से आज के दिन तक जो समात मुकर्रर थी वो समात नहीं हो सकी और अब इसमें अगली तारीख डल गई है और वो है 23 फरवरी। लेकिन ये मामला खासा मानी खेज है। अब लगता यह कि 190 मिलियन पाउंड केस बेवकत हो रहा है और उसमें इमरान खान साहब को उस तरह से सजा देने में कोई उजलत नहीं है, जल्दी नहीं है, जैसे पहले 3 केसेस में जल्द अज जल्द सजाएं सुनाई गई। और लगता यह है कि आने वाले दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बानी चेयरमैन पीटीआई के लिए सुहाने होने वाले हैं। देखिए, आज फरूख हबीब को 9 मई केस में डिस्चार्ज किया गया है। कल फैसल जावेद साहब सामने आ गए। उमर अयूब वजारत उज़्मा के कैंडिडेट हैं। रूपोश लोग एक एक करके मंजर आम पर आते चले जा रहे हैं। उसमें बेशक अली अमीन गंडापुर हो, उमर अयूब हो, उसमें शौकत यूसुफ जई साहब जो गुज़श्ता रोज़ हमारे प्रोग्राम में भी मौजूद थे। अब आहिस्ता आहिस्ता ये लोग अपनी रूपोशी खत्म करके मंजर आम पर आना शुरू हो गए हैं और बता रहे हैं कि कैसे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हमने वोटर्स को मोबिलाइज किया और पोलिंग डे वाले दिन तहरीक इंसाफ को वोट कास्ट हो गया। और जाहिर है एक भारी मैंडेट अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया है और उसी वजह से अवाम के फैसला सुनाए जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मामलात बहुत बेहतर होते चले जा रहे हैं। और आने वाले दिनों में बुशरा बीबी हो या इमरान खान हो, उन पर भी केसेस की गिरफ्त कमजोर पड़ती दिखाई दे रही है। और अब अगला मुतालबा यही किया जा रहा है कि इमरान खान और बुशरा बीबी पर बनाए गए केसेस को कलअदम करार दिया जाए। इस हवाले से एक पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की लीगल टीम ने दायर की थी, लेकिन उस पिटीशन पर आज ही रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एतराजात आयद किए हैं कि जो पिटीशन की गई है उसमें तहरीर पढ़ी नहीं जा रही, बहुत मध्यम है। ये एतराजात लगाए जिसके बाद लीगल टीम ने इन पिटीशंस को वापस लिया है
اور ظاہر نقائص کو دور کرنے کے بعد پٹیشنز دوبارہ سبمٹ کرائی جائیں گی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جس پہ اس پہ سماعت ہوگی۔ اگلا امپورٹنٹ معاملہ بشرا بی بی کے کھانے میں زہر ملائے جانے سے متعلق ہے، اور بشرا بی بی کی جو طبیعت ناساز ہے اس پر ان کے طبی معائنے کے لیے ان کے جو فیملی ڈاکٹر ہیں عاصم یوسف صاحب، ان کی موجودگی میں کہا جا رہا ہے کہ ان کا طبی معائنہ کیا جائے۔ اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب کی ہمشیرہ پہنچ گئی ہے کہ بشرا بی بی کا میڈیکل چیک اپ جلد از جلد کیا جائے، اور پھر وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو بنی گالہ سے واپس اڈیالہ جیل شفٹ کیا جائے۔ تو یہ معاملات ہیں جو قانونی معاملات ہیں، اور آج کے دن سپریم کورٹ آف پاکستان سمیت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی زیر سماعت ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو امپورٹنٹ کیس لگا ہوا ہے، میں اس طرف آتا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ سینٹ کا ایک بڑا ہی دھواں دھار اجلاس ہوا ہے، اور آج کے دن وہ سینیٹر طاہر بزنجو ہو، سینیٹر ولید اقبال ہو، سینیٹر مشتاق غنی ہو، انہوں نے بڑی شد و مت کے ساتھ انتخابات میں ہونے والی جو میسو ریگنگ ہے اس پر بات کی ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، آج جب جعلی انتخابات کی بات ہو رہی تھی تو سینٹ کے اس اجلاس کو پاکستان ٹیلی ویژن سمیت مین سٹریم میڈیا کے اوپر دکھایا جا رہا تھا۔ اب اس کو اگر کہا جائے کہ تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے، تو کہنا غلط نہیں ہوگا، کیونکہ جس شد و مت کے ساتھ میڈیا ان تمام تر معاملات کو رپورٹ کر رہا ہے، یہ انتہائی غیر معمولی نوعیت ہے۔ جس وقت سینیٹر مشتاق غنی خطاب کر رہے تھے، جس وقت سینیٹر طاہر بزنجو یہ کہہ رہے تھے کہ فوج اور عدلیہ قصوروار ہے، فوج اور عدلیہ کو اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کر کام کرنا چاہیے، اگر یہ اپنے دائرے سے نکلتے رہیں گے تو ریاست میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو بحرانوں کا شکار ریاست ہو رہی ہے، یہ بحرانوں کا شکار ہوتی رہے گی جب تک فوج اور عدلیہ اپنے دائرے میں رہ کر کام نہیں کریں گے، اور تمام تر ملبہ انہوں نے فوج اور عدلیہ کے اوپر ڈالا۔ اس کے بعد سینیٹر مشتاق غنی آئے، اور سینیٹر مشتاق غنی نے چیف الیکشن کمشنر پر آرٹیکل 6 لگانے کا مطالبہ کیا، چیف الیکشن کمشنر کو فوری طور پر مستعفی ہونے کا کہا۔ سینٹ کے اندر یک زبان ہو کر آج سینیٹرز نے کہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو مستعفی ہو جانا چاہیے اور ان پر آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونی چاہیے۔ لیکن میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ جس انداز میں ویڈیوز آ رہی ہیں، جس انداز میں سینٹ سمیت تحریک انصاف ملک بھر کے اندر جی ڈی اے ہو، یہ سب لوگ بی این پی ہو، اے این پی ہو، یہ سب پروٹیسٹ کر رہے ہیں، جے یو آئی فے ہو، جماعت اسلامی ہو، سب ملک گیر احتجاج کر رہے ہیں، لیکن چیف الیکشن کمشنر ابھی بھی اپنے عہدے سے چپکے ہوئے ہیں۔ آئی ڈونٹ نو کہ کیا چیز ایسی ہے کہ جو ان کو اپنی کرسی سے علیحدہ ہونے نہیں دے رہی ہے۔ یعنی دنیا بھر کے اندر ایک کوئی مورل ڈومین بھی ہوتی ہے، اخلاقی جواز بھی ہوتا ہے، وہ اخلاقی جواز تمام تر کھو چکے ہیں، لیکن آج تک وہ اپنے اس عہدے کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں، باوجود اس کے کہ ان پر آرٹیکل 6 لگانے۔ اور یہ بات صرف آج نہیں ہو رہی، بلکہ انتخابات سے پہلے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور پاکستان بار کونسل بھی چیف الیکشن کمشنر پر عدم اعتماد کا اظہار کر چکے تھے، لیکن اس کے باوجود اپنے عہدے پر بیٹھے ہوئے ہیں، جو خاصا ہی تکلیف دہ امر بھی ہے۔ آج یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک اہم سماعت ہو رہی جا رہی ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے میں بتا دوں کہ جسٹس سردار طارق مسعود 8 مارچ کو کیونکہ ریٹائر ہو رہے ہیں، اور ان کے اعزاز میں جو الوداعی ریفرنس ہے اس کا انعقاد بھی کیا جائے گا، اور وہاں پر بڑے بڑے خطابات ہونے ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی ایک ہاؤس ان آرڈر نہیں ہے، اور وہاں سے بھی کچھ استعفے بھی ایکسپیکٹڈ ہے۔ آج جو صدارتی ریفرنس ہے بھٹو قتل کیس کے حوالے سے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں لگا ہوا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 9 رکنی جو لارجر بینچ ہے وہ اس کیس پر سماعت کر رہا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری بھی سپریم کورٹ میں موجود ہیں، اور آصف علی زرداری بھی سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ یقیناً آج اہم باتیں بھی ہوں گی، سیاسی معاملات بھی ڈسکس ہوں گے، اور یہ صدارتی ریفرنس پر سماعت اس لحاظ سے امپورٹنٹ ہے کہ یہ براہ راست نشر بھی کی جا رہی ہے، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو بہت دن سے بھڑاس نکالنا چاہتے ہیں، ان پر جو اٹیک ہوا ہے، جو ایلیگیشنز کمشنر راولپنڈی نے لگائے، اور اس کے بعد جو ہے ان سے مستعفی ہونے کا مطالبہ بھی کیا گیا، تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود کلیریفیکیشنز بھی دے رہے ہیں۔ آج وہ اس دوران لائیو براہ راست تاکہ عوام کو کوئی وضاحت دیتے ہیں یا نہیں، یہ دیکھنے کا امر ہوگا۔ اور ظاہر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک اور پٹیشن بھی آ گئی ہے انتخابات سے متعلق۔ ایک پٹیشنر تو بھاگ گیا تھا، لیکن ایک اور پٹیشن آ گئی ہے، اور میسو ریگنگ جو ہوئی ہے، اب سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ جو کٹا کھلا ہے خود ہی باندھنا پڑے گا، کیونکہ جو مقتدرہ ہے وہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھیے آپ کے کہنے پر ہم نے انتخابات تو کرا دیا، آپ نے کہا تھا پتھر پہ لکیر ہے، ہم نے ایک دن آگے نہیں کیا، لیکن اب جو معاملات ہو رہے ہیں نا، اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سمیت اور جو جوڈیشری ہے، سپیریئر جوڈیشری، اب یہ کٹا جو انہوں نے کھولا تھا اب آپ کو خود ہی باندھنا پڑے گا۔ اس لحاظ سے یہ پریشر آنے والے دنوں میں بہت بڑھتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ اور آج ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور شریک چیئرمین دونوں ظاہر ہے میڈیا کے سوالات کے سامنے بھی آئیں گے، اور ان کو بتانا پڑے گا کہ کیا وجہ ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان ڈیڈ لاک ہے کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ واقفان حال یہ بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے اندر بھی رائے تقسیم ہے۔ پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ راضی ہیں کہ وفاق میں وزارتیں لے لی جائے، لیکن جو اکثریت ہے وہ وفاق میں وزارتیں نہ لینے کے اصولی موقف پر قائم ہے۔ قمر زمان کائرہ ہو یا فیصل کریم کنڈی ہو، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئینی عہدے لینے کو تیار ہیں لیکن وزارتیں نہیں لیں گے۔
اگر ایسا نہیں کر سکتے تو نون لیگ آئینی عہدے لے لے, ہمیں وزارتیں دے دیں, ہمیں حکومت دے دیں, ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں. تو آج کی جو میٹنگ ہے بڑی ڈیسائسو ہونے والی ہے. اور گزشتہ رات ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ نواز شریف صاحب جس محاذ پر ہیں, جس مشن پہ ہیں, کچھ خفیہ ملاقاتیں ان کی بھی ہونی ہے. اگر تو وہ پگھل گئے تو یقیناً آج کوئی بڑا اعلان یا بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے. ولاگ لمبا ہو رہا ہے, کچھ ڈیولپنگ سٹوریز ہیں, انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اس کو پینڈنگ کر لیتے ہیں. میچور ہوتی ہیں تو انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.